السلام علیکم ویورز، ایک اور نئی کرکٹ نیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے یہ بات کریں گے، انڈیا ورسز ویسٹ انڈیز کے درمیان سیکنڈ ٹیسٹ میچ کتنے بجے سے سٹارٹ ہوگا پاکستانی وقت کے مطابق اور انڈیا وقت کے مطابق۔ اسی طرح بات کریں گے پہلا ٹیسٹ میچ کی۔ پہلا ٹیسٹ میچ سبھی فرینڈ جانتے ہیں کہ انڈیا کی ٹیم نے بہت ہی آسانی کے ساتھ ویسٹ انڈیز کو ہرا دیا ہے۔ تو ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو جلدی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ کی گھنٹی پر لازمی کلک کریں تاکہ ہماری فیوچر کی تمام ویڈیو دیکھ سکیں۔ چلیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو فرینڈز، آپ کو سب سے پہلے بتا دیا جائے، انڈیا اور ویسٹ انڈیز کے درمیان بہت بڑی سیریز ہوئی ہے۔ انڈیا ٹیم ٹور کر رہی ہے ویسٹ انڈیز کا، سیریز تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ ایک ٹیسٹ میچ رہ گیا ہے جو کہ آخری ٹیسٹ میچ ہے۔ اس کے بعد ان دونوں ٹیموں کے درمیان جو سیریز ہوگی وہ ویسٹ انڈیز ٹیم انڈیا ٹیم کا ٹور کرے گی۔ اب بات آتی ہے سیکنڈ ٹیسٹ میچ 30 اگست کو کھیلا جائے گا۔ یہ میچ پاکستانی وقت کے مطابق رات 7:30 پر شروع ہوگا اور انڈیا ٹائم کے مطابق انڈیا ٹائم کے مطابق 8 بجے سے شروع ہوگا۔ 7:30 بجے اور 8 بجے کے مطابق شروع ہوگا پاکستان انڈیا ٹائم کے مطابق۔ یہ میچ لائیو کیسے دیکھنا ہے، پاکستان میں آپ موبائل میں سونی ریو پر اور ٹی وی میں 10 سپورٹس پر دیکھ سکتے ہیں اور جیو سپر پر دیکھ سکتے ہیں۔ انڈیا میں ہاٹ اسٹار پر موبائل میں اور ٹی وی میں اسٹار اسپورٹس 1، اسٹار اسپورٹس 2 اور اسٹار اسپورٹس پر لائیو دیکھ سکتے ہیں۔ بہت بڑا میچ ہے اور ویسٹ انڈیز میں آپ ولو ٹی وی پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میچ دونوں ہی ٹیموں کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اگر ویسٹ انڈیز ٹیم کو سیریز بچانی ہے تو آج کا میچ جو ہے وہ برابر کرنا ہوگا۔ ٹیسٹ میچ اگر برابر ہو جاتا ہے تو دونوں ٹیموں کو ایک ایک پوائنٹ ملے گا، اسی طرح دونوں ٹیمیں ایک ایک سے سیریز برابر ہو جائے گی۔ لیکن اگر انڈیا ٹیم جیت جاتی ہے تو سیریز ویسٹ انڈیز کی ٹیم ہار جائے گی۔ لیکن پہلے بھی دو سیریز جو کہ او ڈی آئی اور ٹی ٹوئنٹی کی سیریز انڈیا ٹیم نے اپنے نام کی ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ اچھی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔